बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि सिंध हाउस में मौजूद पीटीआई के मुनरिफ अरकान नाअहल, जी बिल्कुल, आसिफ जरदारी ने नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान को बंद गली में पहुंचाकर तहरीक अदम एतमाद वक्त से पहले ही फारिग करवा दी। रात गए अहम तरीन और बड़ी खबर आपके सामने रख रहे हैं और आपको बताएंगे कि इमरान खान अब इसके बाद उनके पास क्या कार्ड मौजूद है और आइंदा आने वाले चंद दिनों में क्या होने वाला है। लेकिन इससे पहले बैकग्राउंड समझ लीजिए। इससे पहले बारहा इसी प्लेटफॉर्म पर जो हमें पुराना जो लोग सुन रहे हैं, जो जानते हैं इस प्लेटफॉर्म को, आप सुनते रहते हैं, उन्हें यह बात मालूम है कि गुज़श्ता तकरीबन 6 माह से बारहा हम ये बात आपको बता चुके थे कि यकम रमजान से पहले, जी बिल्कुल 31 मार्च से पहले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह, पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ अपोजिशन की जानिब से तमाम तर साजिशें की जाएंगी और उन्हें गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से घर भिजवाने की कोशिश की जाएगी। और इस दौरान यह तासुर दिया जाएगा कि उन्हें जो है वो किसी न किसी की मदद जो है वो हासिल है और इस इशारा देने के तासुर में जो है वो मुलाजिम मीडिया, दानिश्वर, सहाफ़ी, वड्डे एंकर, वेले कलम नगार उनकी मदद करेंगे। आज आपको नजर आया कि किस तरह से अरेंज करके वड्डे एंकर, वेले कलम जो कलम नगार हैं और मुलाजिम दानिश्वर हैं, उनके जरिए कुछ अरेंज इंटरव्यूज करवाए गए। तादाद थी जो पीटीआई के मुनरिफ अरकान की, वो तादाद थी 8, लेकिन पेश किया जाता रहा कि शायद 24 से भी ज्यादा लोग हैं। चलें, जितने भी लोग हैं, लेकिन बहरहाल अपनी तरफ से अपोजिशन ने एक बड़ा कारनामा दिखाने की कोशिश की। लेकिन दोस्तों, आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि सियासत जो है वो आसाब का खेल है। सियासत T20 मैच हरगिज नहीं, और हर गुजरती बाल के साथ उसके ऊपर टीवी की रनिंग कमेंट्री देखकर यह नहीं कहा जा सकता कि मैच खत्म हो गया है, बल्कि सियासत का मैदान जो है वो टेस्ट मैच है और टेस्ट मैच का खिलाड़ी है आपका कप्तान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान। इसलिए सबसे पहले तो हौसला रखें, आपने घबराना नहीं है। मैं बिल्कुल एक बार फिर आपके सामने बड़े ही वाज़े अंदाज में यह बात आपके सामने रख रहा हूं कि आखिरी कार्ड इस वक्त भी कप्तान के हाथ में है। क्या 3 सिनेरियो हो सकते हैं अगर वो कार्ड भी कप्तान के हाथ से छिन जाए और अगर ऐसी सूरत-ए-हाल पैदा हो जाए कि मजीद मुश्किलात बढ़े, फिर भी खान के लिए क्या 3 ऑप्शन हैं और कैसे विन विन सिचुएशन है वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन जनाब, पहले हम आपको यह बताएं कि मामला इस वक्त यह है, अब से थोड़ी देर पहले मैंने इस हवाले से एक ट्वीट भी किया। आसाब की जंग थी और आसाब की जंग में जब इमरान खान ने कल इस जलसे के अंदर यह ऐलान किया कि उन्हें इस बात की मालूमात मिल चुकी हैं कि सिंध हाउस के अंदर मंडी लगी हुई है। इसी प्लेटफॉर्म पर हम आपको तकरीबन 2 हफ्ते पहले भी बता चुके कि जो है वो नोटों की बोरियां इस्लामाबाद पहुंच गई हैं और मंडी लगी हुई है। और आज की इतलात के मुताबिक ये जो मंडी थी ये 20 करोड़ से लेके 50 करोड़ तक के दरमियान गई। टिकटों के भी वादे हुए, इंटरव्यूज के अंदर खुद आपने ये सारी बातें सुनी। लेकिन जनाब, मामला यूं है कि इसी दौरान कुछ चीजें जो है वो पैरेलल चल रही थी। वो चीजें यही थी कि इमरान खान ने जो अपने कार्ड सीने के साथ लगा रखे थे, आसाबी खेल का मुजाहरा करते हुए जब उन्होंने इस मामले के ऊपर अपोजिशन को चैलेंज किया और यह भी कहा कि उनके पास सबूत हैं और ये तमाम जो सबूत हैं ये दिखाए जाने थे 27 मार्च के जलसे में। और अभी इसके अलावा भी बहुत कुछ बाकी है जो कि 27 मार्च के जलसे में इमरान खान आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन उसी दौरान जब यह इतलात आई कि सिंध हुकूमत ने यह जो गैर आइनी और गैर कानूनी काम सिंध हाउस में सिंध पुलिस को तैनात करके किया है, क्योंकि आइन और कानून इसकी इजाजत नहीं देता, उनको इस बात से आगाह कर दिया गया था और कहा गया था कि जल्द इस हवाले से कार्रवाई भी हो रही है, क्योंकि यह गैर आइनी और गैर कानूनी है। आइन और कानून इस बात की इजाजत नहीं देता कि वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर किसी जगह पर जो है वो इस तरह से सूबाई फोर्स वफाकी हुकूमत की मर्जी के बगैर लाई जाए। उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। जी बिल्कुल, आइनी जो कानूनी पोजीशन है मैं आपको बता रहा हूं, पुलिस एहलकारों को गिरफ्तार किया जा सकता है जिनके अंदर पीटीआई के उन अरकान को जो है वो बज़ाहिर उनकी तरफ से सेफ कस्टडी में रखा गया है। जब उन्हें इस बात का अंदाजा हुआ कि हुकूमत के पास मालूमात हैं, तो उसके बाद फिर उन्होंने इंटरव्यू अरेंज किया और आहिस्ता आहिस्ता टीवी चैनल्स के ऊपर वो लोग आना शुरू हो गए। लेकिन यही वो गलती थी कि जिसके बाद अपोजिशन मुकम्मल तौर पर कप्तान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के ट्रैप में आ गई और आइन का आर्टिकल 63A, जो कि बिल्कुल आईने की तरह, शीशे की तरह शफाफ है और बड़े ही वाज़े अंदाज में, क्योंकि किसी भी कानून बनाने का यह मतलब नहीं होता कि जुर्म सरजद हो जाए और कानून फिर उसके बाद हरकत में आए, बल्कि अगर इसकी एक मिसाल है कि कत्ल होने जा रहा है और सामने पुलिस मौजूद है, तो इसका यह हरगिज़ मतलब नहीं कि जनाब कातिल कह भी चुके कि वो कत्ल कर रहे हैं तो कत्ल रोकने के लिए पुलिस वहां पर जो है मौजूद भी है, लेकिन वो कत्ल रोके ना और कहे कत्ल हो जाए तो उसके बाद लोगों को गिरफ्तार करेंगे। ऐसा नहीं होता। सबसे पहले उस जुर्म को रोकने की कोशिश की जाएगी। ऐसा ही है बिल्कुल। और जब 90 की दहाई में यह काम हो रहा था और नवाज लीग और पीपल्स पार्टी
خود جنہوں نے یہ 63A آئین اور قانون میں شامل کیا، جنہوں نے یہ قانون بنایا، آج وہ خود اس کو کس طرح سے توڑ سکتی ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ مقصد یہ تھا کہ اس معاملے کو روکا جائے، حکومت کو نقصان نہ ہو۔ جب یہ قانون بنایا جاتا ہے تو اس کی ایسنس ہوتی ہے، اور اس وقت بھی ایک بڑی رائے یہی موجود تھی کہ جناب پہلے سے کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن کچھ لوگوں کی یہ رائے تھی کہ جب تک جو ان ارکان کی جانب سے برملا اس بات کا اظہار نہ کر دیا جائے، اور اس کے بعد پارٹی ارکان کی جانب سے، جو پارٹی کے صدر ہیں ان کی جانب سے ان ارکان کو روک نہ دیا جائے، یہ کارروائی نہیں ہو سکتی۔ اور آخرکار اسی ٹریپ میں پھنس گئے یہ لوگ، اپوزیشن کے لوگ اور یہ منحرف ارکین بھی۔ انہوں نے جب آج ٹی وی چینلز کے اوپر آ کر یہ برملا کہہ دیا کہ وہ ووٹ دینے جا رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف، تو اب آئین کا آرٹیکل 63A مکمل طور پر ایکٹیو ہو چکا ہے، اور یہ بھی یہی اس رات کی بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ ہے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کے حوالے سے فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور عمران خان جو پارٹی ہیڈ کے طور پر اسپیکر کو خط لکھیں گے اور ان کو یہ بتا دیں گے کہ پارٹی کا یہ فیصلہ ہے، پارٹی ہیڈ کا، کہ اس اجلاس کے اندر کوئی بھی پارٹی کا رکن پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر جو جیتا ہے وہ شرکت نہیں کر رہا۔ اس کے باوجود ووٹ ڈالنا تو دور کی بات، اگر وہ شرکت بھی کریں گے اس اجلاس کے اندر تو 63A جو ہے وہ لاگو ہوگا، اور اسپیکر کی رولنگ کے تحت انہیں اسپیکر اس اجلاس کے اندر شرکت سے بھی روکا جا سکتا ہے، اور بعد میں ان کے خلاف جو نائلی کا پروسیجر ہے وہ آگے بڑھایا جا سکتا ہے، اور ووٹ ڈالنا تو بہت دور کی بات ہے، معاملہ کورٹ کی جانب بھی جا سکتا ہے، کیونکہ اسپیکر کی رولنگ کو عدالتوں کے اندر بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اور یہی وہ معاملہ ہے جس کے اوپر اس وقت نواز لیگ اور مولانا فضل الرحمان بھی پریشانی کا شکار ہیں کہ اس معاملے کے بعد کہیں آصف زرداری نے انہیں بند گلی میں تو نہیں پہنچا دیا، کیونکہ سارے معاملے کے پیچھے ڈیفینیٹلی سندھ ہاؤس استعمال ہوا، پاکستان پیپلز پارٹی تھی، انہوں نے یہ ساری جو ہے وہ ڈیل بنائی۔ اس کے ساتھ ساتھ دو اور جو اہم ترین خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت پرویز خٹک اور مونس الہی اطلاعات کے مطابق لندن روانہ ہو چکے ہیں، جہاں پر ممکنہ طور پر دونوں جہانگیر خان ترین سے ملاقات کی کوشش کریں گے، اور معاملہ ان کا یہ ہے کہ مرکز کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے پنجاب کے حوالے سے جہانگیر خان ترین کو جو ہے منانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ علیم خان اور جہانگیر خان ترین گروپ نے یہ واضح طور پر اپنے جو ہے وہ پارٹی ہیڈ عمران خان کو یہ پیغام پہنچا دیا ہے کہ پرویز الہی اگر حکومتی امیدوار ہوئے تو پھر اس کے بعد ان کی جانب سے کوئی حمایت نہیں کی جائے گی۔ اسی طرح نواز لیگ کے اندر بھی پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے حوالے سے پھوٹ ہے، اس لیے چودھری برادران اسلام آباد چھوڑ کر لاہور روانہ ہوئے، اور اب اطلاعات کے مطابق 3 دن بعد وہ دوبارہ جو ہے وہ اسلام آباد میں آ سکتے ہیں جب مونس الہی لندن سے واپس آئیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کچھ بڑے اینکروں، ویلب قلم نگاروں اور ملازم صحافیوں کی جانب سے ایک کمپیریٹو انالیسس کیا جا رہا ہے، یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے جناب کہ جب جو ہے وہ صادق سنجرانی کے خلاف 2019 میں تحریک عدم اعتماد تھی تو اس وقت کچھ لوگوں نے، حالانکہ حکومتی ارکان کی تعداد کم تھی، اپوزیشن ارکان کی تعداد زیادہ تھی، تو صادق سنجرانی کے خلاف جب تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی تو عمران خان خوش ہوئے تھے، یا تحریک انصاف کے لوگ بڑے خوش ہوئے تھے۔ اس وقت انہوں نے یہ بات کیوں نہیں کی کہ یہ لوٹے تھے؟ اس بات کا جواب آپ کو دیں گے اور آپ کو سمجھائیں گے کہ دونوں معاملوں میں فرق کیا تھا۔ دوسرا معاملہ، کچھ ناواقف آئین سے ناواقف لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جب جہانگیر خان ترین آزاد جو جیتنے والے لوگوں کو تحریک انصاف میں شامل کر رہے تھے تو اس وقت یہ کیوں کہا جا رہا تھا کہ وکٹ اڑا دی اور آج انہیں لوٹے کہا جا رہا ہے؟ تو جناب میں واضح کر لوں، آپ بھی ان دونوں چیزوں کو لکھ لیجئے، سمجھ لیجئے، اپنے پاس محفوظ کر لیجئے تاکہ پٹواریوں کو جواب دینے میں آسانی ہو۔ پاکستان کا آئین جو کہتا ہے ہم اس کے مطابق بات کریں گے۔ پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ جو آزاد الیکشن جیت کر بعد میں کسی بھی سیاسی جماعت میں اس وقت تک وہ شامل اگر نہ ہوا ہو، جب وہ آزاد رہے، آزاد جو رکن ہے وہ کسی بھی طرف، چاہے وہ اپوزیشن کا حصہ ہے تو حکومت کو ووٹ دے سکتا ہے، اگر وہ حکومت کا حصہ ہے تو اپوزیشن کو ووٹ دے سکتا ہے، وہ آئین اس کو اس بات کی اجازت دیتا ہے۔ اور صادق سنجرانی والے معاملے پر بھی یہی ہوا کہ نواز لیگ کے وہ لوگ جن کو کہا جاتا تھا کہ وہ نواز لیگ کے لوگ ہیں، وہ آزاد امیدوار تھے، آزاد ٹکٹ پر منتخب ہو کر سینٹ کے اندر پہنچے تھے۔ یاد کیجئے جب نواز لیگ کے ٹکٹ آئینی جو ہے وہ آئینی طریقے سے غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دیے گئے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، کیونکہ پارٹی ہیڈ کے سائن تھے، اور وہ جو تمام لوگ جنہوں نے صادق سنجرانی کے حق میں ووٹ دیا، چاہے وہ بلوچستان سے تھے یا نواز لیگ سے اپنا تعلق ظاہر کرتے تھے، ٹیکنیکلی وہ تمام کے تمام آزاد لوگ تھے اور وہ کسی بھی جانب ووٹ کر سکتے تھے، وہ کسی کے پارٹی ٹکٹ پر کامیاب نہیں ہو کر آئے تھے۔ یہی معاملہ تھا آزاد ان امیدواروں کا جو کہ 2018 الیکشن کے بعد تحریک انصاف میں شامل ہو رہے تھے، تو ان کو بھی آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ وہ کسی ایک پارٹی کا انتخاب کریں گے، وہ نہیں رہ سکتے۔ اس طرح سے اگر رہیں گے تو جو مخصوص نشست
نشستیں ہیں ان کا اس طرح سے فیصلہ نہیں ہو سکے گا، اس لیے ان کو یہ موقع دیا جاتا ہے اور وہ آپٹ کر کے خود سے تحریک انصاف کے اندر شامل ہوئے اور اب اسمبلی ریکارڈ، الیکشن کمیشن ریکارڈ کے مطابق وہ تحریک انصاف کا حصہ ہیں اور وہ پارٹی ہیڈ کے بغیر کوئی بھی فیصلہ ایسا نہیں کر سکتے۔ اس لیے یہ دونوں معاملات مختلف ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے یہ جو لوگ ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف ہی کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں اور آئین کے آرٹیکل 63A کے تحت یہ عمران خان کی اجازت کے بغیر اور جو نہ ہی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کر سکتے ہیں اور نہ ہی 63A کے تحت تحریک عدم اعتماد میں ان کے خلاف ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ معاملات آپ کو کلیئر کرنے تھے، گھبرانے کی ہرگز بالکل ضرورت نہیں، حوصلے جوان رکھیں، ون ون سچویشن ہے۔ تین جو ممکنہ میں نے پہلو آپ کے سامنے رکھے کیونکہ وقت ختم ہو گیا، وہ کسی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے جا کر رکھیں گے۔ امید کرتے ہیں کل کچھ مزید معلومات حاصل کرنے کے بعد یہ ویڈیو آپ کے سامنے رکھیں گے کہ اس وقت اس آخری کارڈ کے علاوہ عمران خان وزیر اعظم پاکستان کے علاوہ مزید کیا تین آپشنز موجود ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک ون ون سچویشن ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔